نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب نمبر 17 حديث نمبر 252 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر کے بستر پر نماز پڑھتے یہ حدیث نمبر 251 سے ملتی جلتی ہے اسی سے ملتے جلتے اصول ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں ان کا خود ساختہ فقر ان کے گھروں کی سادگی گھروں میں چراغ کا نہ ہونا اپنے جو حجرہ مبارک ہے اس کا بالکل تنگ ہونا اور سادگی کے زمین پر بستر ہے اور اسی پر نماز پڑھی جاتی ہے یہ متفرق اصول اور ساتھ اس کے ساتھ یہ اصول بھی کہ وہ بستر جس پر سوئے ہیں اس پر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے یاد رکھئے گا کہ بستر پر یا وہ جگہ جس پر سویا جائے وہ بذات خود نہ ناپاک ہے اور نہ پلیت ہے اس پر نماز پڑھی جا سکتی ہے بشرطے کہ اس پر کوئی ظاہری نجاست یا گندگی جو ہے وہ اس پر نہیں لگی ہوئی ہے البتہ بستر اگر نرم ہو تو اس پر نماز پڑھنی پسندیدہ نہیں کیونکہ سجدہ زمین کا حق ہے اور سجدے کی جگہ کو نرم اور بہت زیادہ سافٹ ہونا اس کی تاکید ہے کہ اس سے پرہیز کرنا چاہیے تو لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر کی کیفیت آپ سبھی جانتے ہیں کہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بھی روایت آتی ہے کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف لے گئے اور آپ کا بستر بنیادی طور پر جو ایک پرانا سا کمبل تھا اس پر مشتمل تھا اب جس ام المومنین کے گھر تشریف لے جاتے یہ وہی بستر ساتھ لے جایا جاتا تھا حضرت ام سلمہ نارمل روٹین تو یہ تھی کہ اس بستر کو دو تہ لگا دی جاتی تھی اس لحاف کو دوری تہ لگائی جاتی تھی لیکن ایک دن حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ آپ کی باری میرے گھر پر تھی اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کی خاطر دو کی بجائے چار تہیں لگا دی اور چار تہیں صرف اس لیے لگائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ باعث راحت ہوگا اور ذرا زیادہ سکون اور جسمانی کمفرٹ کا ذریعہ ہوگا تو جب دو کی بجائے چار تہیں لگا دی گئے آپ دیکھیں نا کہ ڈبل سے بھی ڈبل ہو گیا تو زیادہ موٹا ہو گیا ہوگا کچھ سافٹ ہو گیا ہوگا ویسے بہرحال کتنا کچھ سافٹ ہو گیا ہوگا آج ہم اپنے بیڈز اور اپنے میٹریسز کا اندازہ جو ہے اس کے حساب سے لگائیں بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح اٹھ کر حضرت ام سلمہ سے اپنے بستر کے حوالے سے پوچھا کہ آج میرے بستر کا معاملہ کیا تھا تو انہوں نے ساری حقیقت حال بتائی کہ آپ کے آرام کے پیش نظر میں نے اس کی تہ کو دوہرا کر کے بڑھا کر اس کی دو کی بجائے چار تہیں لگا دی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو اسی حال میں رہنے دو اس کو اس کے اسی حال میں رہنے دو یہ میرے نماز کے جاگنے میں خلل انداز ہوتا ہے یعنی بستر جتنا نرم و گداز ہوگا اور بستر جتنا زیادہ نرم ہوگا اتنا ہی وہ نیند میں زیادہ سہولت دے گا اور زیادہ راحت دے گا اور جاگنے میں وہ ایک رکاوٹ کا ذریعہ بنے گا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سے محبت کا انداز کہ آپ بستر کو بھی اتنا نرم نہیں کرتے تھے کہ جاگنے میں کیونکہ مومنین کی صفت کیا ہے کہ ان کے پہلو ان کی خوابگاہوں میں ان کے بستروں سے الگ رہتے ہیں تو اپنے پہلوؤں کو اپنی خوابگاہوں میں اپنے بستروں سے الگ رکھنے کی وہ حرص مومنین کی اور جنت کے وارثوں کی صفت اپنے اندر پیدا کرنے کے حریص نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بستر کو بالکل دو تہوں پر مشتمل رکھنے والے ہیں اور ایسا بستر جو بالکل ایسا نرم نہیں ہے اور سافٹ نہیں ہے گدے کی طرح اس پر نماز پڑھی جا سکتی ہے
اور حضرت عائشہ فرماتی ہے میں آپ کے اور آپ کے قبلے کے درمیان تھی. یہ بات ہم نے اس دن بھی کی تھی کہ اگر مجبوری کے تحت جگہ بہت تھوڑی ہو تو مجبوری کے تحت سونے والے شخص کے لیے کے سامنے نماز پڑھی جا سکتی ہے. حضرت عائشہ نے پچھلی حدیث میں فرمایا تھا نا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ کرتے تھے تو میرے پاؤں کو ہلکا سا دبا دیتے تھے اور میں پاؤں سمیٹ لیتی تھی, اور جب کھڑے ہوتے تھے تو میں پھر پاؤں جو ہے اس کو پھیلا دیتی تھی. تو یہاں پہ فرما رہی ہے کہ میں آپ کے اور آپ کے قبلے کے درمیان تھی, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تھی, اور جنازے کی طرح لیٹی ہوئی تھی, گویا تشبیہ کے ساتھ تاکہ قاری قرآن کو ایگزیکٹ پوزیشن جو ہے وہ سمجھ آ جائے. باب نمبر 18, سخت گرمی میں کپڑے پر سجدہ کرنا. گویا سجدہ ضرور کرنا ہے, گرمی ہو یا سردی ہو, جاڑا ہو یا زمین کمفرٹیبل ہو یا انکمفرٹیبل ہو, سجدہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے ایک بہت پسندیدہ عمل بھی ہے نا. حدیث نمبر 253, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عن سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھا کرتے تھے تو ہم میں سے کوئی سخت گرمی کی وجہ سے سجدے کی جگہ اپنے کپڑے کا کنارہ بچھا دیتا تھا. مدینہ کا دور اور مدنی دور میں مسجد نبوی میں صحابہ اکرام کی با جماعت نماز کی کیفیت کا تذکرہ اور حالت اور ان کا ایک عمل بتایا جا رہا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے مدینہ میں کوئی مسجد باقاعدہ موجود نہیں تھی. ہجرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس زمین کے ٹکڑے کی تلاش جو ہے اس کا آغاز ہوا جس پر مسجد نبوی کی تعمیر کا ارادہ فرمایا گیا, کیونکہ بعد جماعت نماز کا حکم موجود تھا. یہ دو یتیم بچوں کی تھی, ان سے یہ زمین جو ہے وہ قیمتن خرید کر اس پر مسجد نبوی کی تعمیر کا سلسلہ شروع کیا گیا. مسجد نبوی کی تعمیر میں حدیث میں الفاظ موجود ہیں نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کی روئے زمین پر اللہ کی ایک مسجد تعمیر کرے گا, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں ایک گھر تعمیر فرمائیں گے. تو لہٰذا دعا مانگ لیجیے, رب ابنی لی عندک بیتا فی الجنہ, اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی جنت کے بالا خانوں میں ایک محل تیار فرما دے, اللہ اس محل کا حریص بھی بنا دے, اور اللہ اپنے تن من دھن اور اپنی دنیاوی نعمتیں اس عارضی سی زندگی میں اس جنت کے محل کے حصول کے لیے پیش کرنے کی توفیق بھی عطا فرما. اللہ جو پیش کریں اللہ شاکر اور علیم رب ان پیش کی ہوئی چھوٹی چھوٹی ناقص چیزوں کو قبول فرما کر ہمیں دنیا کے گھروں سے بہترین گھر عطا فرما دینا, اور اللہ ہمیں اپنے اگلوں پچھلوں اہل خانہ کے ساتھ ان گھروں میں جمع فرما دینا. تو جب آپ نے امت کو اس چیز کی تاکید فرمائی, جنت کی مسجد کی تعمیر کی تاکید فرمائی اور اس کے اجر کا وعدہ فرمایا, تو آپ تو سب سے زیادہ جنت کے اور نیکیوں کو حاصل کرنے کے حریص نظر آتے ہیں. تو مسجد نبوی کی تعمیر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم عملی طریقے سے فزیکلی محنت اور مشقت میں اپنے دست مبارک سے اور اپنے جسم مبارک سے مسجد نبوی کی تعمیر کے سارے مراحل میں سارے کے سارے صحابہ اکرام کے ساتھ شامل ہیں. آپ نے گارا بھی ڈھوا, آپ نے پتھر بھی ڈھوئے, آپ نے دست مبارک سے گارے اور پتھر کے ساتھ وہ دیواریں چنے اور تعمیر کرنے میں اپنا حصہ بھی ادا کیا. کتنی سادگی ہے, کتنی عاجزی ہے, کتنی انکساری ہے, ہاتھ سے محنت اور ہاتھ سے مشقت کرنے کی کتنا زبردست درس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں نمونے میں موجود ہے. بہرحال جب مسجد نبوی بالکل ابتدائی مرحلوں میں تعمیر ہوئی تھی تو بہت ہی سادہ تھی. کیا حالت تھی؟ آپ کو معلوم ہے کہ مسجد نبوی کی دیواریں, ہمیں صحابہ اکرام بتاتے ہیں کہ دیواریں جو ہیں وہ بمشکل اتنی اونچی تھیں کہ کوئی ایک عام قد و قامت کا مرد اگر کھڑا ہوتا تو کچھ کی روایات میں ناف تک اور کچھ تک ان کے سینے تک اس کی دیوار آتی تھی, ڈیپینڈنگ اپون دا ہائٹ, کہ اکثر کی وہ سینے تک جو ہے وہ دیوار آتی تھی. گویا مثلاً آپ دیکھیں کہ تقریباً 3-3.5 فٹ جو ہے یہ مسجد نبوی کی دیوار کی ہائٹ تھی. کوئی دروازہ نہیں تھا, کوئی دہلیز نہیں تھی, رکاوٹ کوئی نہیں تھی اس کے آنے جانے میں, اور اسی طرح چھت بھی نہیں ڈالا گیا تھا, اور ممبر جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کھجور کے درخت کے ایک تنے سے, ایک کشادہ سا بڑا سا چوڑا سا کھجور کے تنے درخت کا تنا تھا, اس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ممبر بنایا گیا تھا جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے تھے اور لوگوں سے خطبہ ارشاد فرماتے تھے.
نہ چھت تھا اور فرش جو تھا وہ کچا فرش تھا اور اس کچی فرش پر گرد و غبار اڑنے اور گارا اور کیچڑ وغیرہ کے ہو جانے کے امکان کو روکنے کے لیے اس فرش پر چھوٹی چھوٹی باریک نوکیلی کنکریاں ڈالی گئی تھیں۔ فرش کچا تھا اور اس امکان سے کہ اگر اس میں بارش برسے گی تو کیچڑ وغیرہ کے امکان اور پھسلن وغیرہ کا امکان ہوگا اور یہاں گرمی کے اندر گرد و غبار کے اڑنے کا امکان ہوگا، تو لہٰذا ان تمام امکانات کو روکنے کے لیے فرش کے اوپر کنکریاں بچھائی گئی تھیں۔ اور یاد رکھیے گا کہ مسجد نبوی مدینہ کے حوالے سے مدینہ کے ارد گرد سنگلاخ لاوے کی چٹانوں کے پہاڑ ہیں، بہت ہی سخت چٹانوں کے پہاڑ ہیں اور لاوے کے چٹانوں کے کالے سیاہ پہاڑ ہیں، اور ان لاوے کے چٹانوں کے پہاڑوں سے جب کنکریاں مدینہ کی زمین پر ہیں تو یہ کنکریاں بہت زیادہ سخت، چھوٹی چھوٹی سخت باریک نوکیلی کنکریاں ہیں۔ تو ذرا آپ تصور قائم کریں، یہ کون سا، یہ ہے وہ مسجد نبوی کا فرش جس میں بتایا جا رہا ہے کہ صحابہ اکرام کہہ رہے ہیں کہ ہم جب نماز پڑھتے تھے تو شدید گرمی میں اپنے سجدے کی جگہ پر کپڑے ڈال دیتے تھے۔ یہ کیوں کرتے تھے گویا؟ بات سمجھ میں آئی؟ ظاہر اوپر چھت نہیں ہے اور گرمی جب شدید ہوتی ہے، مکہ اور مدینہ کی گرمی بہت شدید ہے، تو گرمی میں دوپہر کے وقت ظہر کی نماز میں چل چلاتی ہوئی دھوپ اور شدید دھوپ کی شدت کی بنیاد پر جب وہ نوکیلی سنگلاخ چھوٹی چھوٹی کنکریاں وہ جب دہک جاتی تھیں اور وہ گرم ہو جاتی تھیں تو وہ کس قدر تیز نوکیلی کنکریاں کس قدر ستاتی ہوں گی، تو اس سے بچنے کے لیے وہ اپنے سجدے چھوڑ نہیں دیتے تھے۔ کیا نظر آ رہا ہے؟ نماز بھی نہیں چھوڑتے تھے، کتنی مشقت طلب تھی وہ نماز، وہاں کھڑا ہونا، اس زمین پر سجدہ کرنا، ایک گرمی الگ اور ان کنکریوں کا نوکیلا ہونا، لیکن نہ نماز چھوڑی جاتی تھی، نہ جماعت چھوڑی جاتی تھی، نہ سجدے چھوٹے کیے جاتے تھے، نہ قیام کو مختصر کیا جاتا تھا، نماز جاری تھی، جماعت جاری تھی، نماز کا خشوع خضوع اور توجہ جو ہے وہ جاری تھی۔ ہاں البتہ کچھ سسٹمز انوویٹ کر لیے جاتے تھے، ہلکی سی سہولت کا طریقہ اختیار کر لیا جاتا تھا، اور ویسے بھی پتہ چل رہا ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی جبر نہیں، جہاں پہ مشقت ہے، جہاں پہ کوئی سختی ہے، اور بے جا مشقت کا، بے جا مشقت ایک مسلمان اور مومن کے اوپر ڈالنا دین کے مزاج کے خلاف ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ اگر ایک ننگے نوکیلے کنکریوں والے فرش کے اوپر سجدہ کیا جائے گا تو اس سے نماز کے خشوع اور خضوع اور عبادت کی کوالٹی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، اور نہ ہی اس کی اصلاح، اس کی اخلاق اور تربیت کی اصلاح کا زیادہ معاملہ بنے گا۔ تو لہٰذا اجازت دے دی گئی، کپڑا جو ہے وہ سجدے کی جگہ پہ ڈال لیا جاتا تھا، اور صحابہ اکرام اس گرمی کی شدت سے کو کم کرنے کے لیے اور ان نوکیلی کنکریوں کے اپنی پیشانیوں میں چبھنے کی شدت کو دور کرنے کے لیے اس جگہ پر کیا، اپنے سجدے کی جگہ پر اپنا کپڑا جو ہے وہ ڈال لیا جاتا تھا۔ گویا میں پھر دہرا رہی ہوں، مشقت طلب اور اتنے دشوار گزار مرحلے میں بھی نہ نماز چھوڑی جا رہی ہے، نہ تاخیر کی جا رہی ہے، نہ با جماعت نماز کو ترک کیا جا رہا ہے، سارے عمل قرآن و حدیث کے احکامات کے مطابق رائج ہیں۔ ہاں سسٹمز کو البتہ ہلکا سا آلٹر کر کے کمفرٹ کے سسٹمز امپرووائز اور اختیار کیے جا رہے ہیں، کیونکہ دین میں جبر نہیں۔ اس کے مقابلے میں اگر آج کے حالات کا جو ہے ان کو کمپیئر کیا جائے اور تقابلہ کیا جائے، اس زمانے میں مسجد نبوی کے اندر صفوں کی تعداد اور صحابہ کے نماز کے خشوع اور خضوع کے انداز، اور آج ایئر کنڈیشن کمروں میں سے نکل کر ایئر کنڈیشن گاڑیاں، آٹومیٹک گاڑیاں، ایئر کنڈیشن مساجد، اور مساجد کے اندر بھی وہ ٹرکش کارپٹس جس کے اندر فومز اور انڈلیز، اس کے باوجود صفوں کی تعداد اتنی اتنی بڑی بھری ہوئی بستیوں کے باوجود ایئر کنڈیشن مسجدوں کے اندر مسجد مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے۔ آج صفوں کی گنتی اور آج نمازیوں کے خشوع اور خضوع کی وہ کیفیت نہیں۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، آج ہماری مسجدیں ان مسجد نبوی کے اس دور کی مسجد سے بدرجہ زیادہ کشادہ، بدرجہ زیادہ آرام دہ، بدرجہ زیادہ سہولتوں والی، اور بہت زیادہ مزینہ راستہ اور خوبصورت ہیں۔ یاد رکھیے گا، صرف مسجد بنانا نہیں، مسجد کو آباد کرنا اصل کام ہے۔ مسجد کو بنانا بھی بہت اجر ہے، لیکن بنانے کے بعد اس کو آباد کرنا اصل نیکی کا کام ہے۔ مسجد تو بنا دی شب بھر میں،
ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں نمازی بن نہ سکا مسجدیں بنانا اور پھر اس کو آباد کرنے میں کمی اور کوتاہی کا طریقہ اختیار کر دینا کہیں ایسا نہ ہو کہ مسجد بنانے یا مسجد بنوانے والے مسجد کے لیے تعمیراتی فنڈ دینے والے خود یا ان کی اولادیں ان مسجدوں کے آباد کاروں کی صف میں موجود نہ ہو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں مسجدوں کی تعمیر ان کی حفاظت میں بھی اپنا کردار ڈالنے اور اللہ ان کی آبادی کے لیے بھی اور اس دین کی اشاعت اور تبلیغ کے لیے اور نماز کے احکامات کی اہمیت کو معاشرے میں راسخ کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام اب اس عذر کے تحت اپنے سجدے کی جگہ پر کیا کرتے تھے کپڑا رکھ لیتے تھے گویا کسی جائز عذر کے تحت نماز کے دوران ضرورت کے تحت ہاتھ ہلانا جائز ہے ظاہر ہے وہ جب کپڑا رکھتے تھے تو اپنا ہاتھ ہلاتے تھے نا تو بشرطے کے حاجت بشرطے کے عذر بلا عذر اس کی اجازت نہیں ہے لیکن اگر کوئی جائز عذر یا حاجت موجود ہو تو ہاتھ کو اپنی جگہ اور متن سے ہجانے کی اجازت موجود ہے اسی طرح ہمیں حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر جائے نماز وغیرہ کے اوپر کوئی کنکری کوئی کیڑا یا کوئی بھی ضرر رساں چیز ہو تو اس کو بھی ہاتھ سے ہلانے کی اجازت ہے لیکن اس میں ہمیں حدیث سے یہ تاکید ملتی ہے کہ اس عمل کو پھر ایک ہی دفعہ دھیان سے کر دیا جائے بار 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 ایک ہی حرکت کا کرنا بھی پسندیدہ نہیں ہے مثلا آپ دیکھیں کہ بس اوقات جائے نماز کے اوپر کوئی ایسا کیڑا وغیرہ آ جاتا ہے یا بس اوقات کوئی سلوٹ اور بل وغیرہ یہ ہمیں ستانے لگتا ہے تو ان چیزوں کو صرف ایک دفعہ کیا جائے گا بغیر عذر کے اور بغیر کسی ضرورت کے بے وجہ سے کرنا یا بار بار ایک چیز کو کرتے جانا ہاتھوں کو ہٹا کر یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے البتہ عذر کے تحت یہ معاملہ کیا جا سکتا ہے اب یہ کپڑا کون سا ہوگا حنفی اور شافعی رائے کے مطابق یہ نمازی نے جو کپڑا پہن رکھا ہے اس کو سجدے کی جگہ پر رکھنا جائز نہیں کہ یہ پسندیدہ نہیں ہے اور یہ منع کیا گیا ہے کہ اپنے پہنے ہوئے کپڑے میں سے کوئی کپڑا سجدے کی جگہ پر نہ رکھا جائے لیکن معاملہ یہ ہے کہ مدینہ کی بستی میں جہاں یہ تذکرہ کیا جا رہے ہیں وہاں ایسا نہیں تھا وہ اپنے پہنے ہوئے کپڑے ہی میں سے ڈالتے تھے کیونکہ پیچھے ہم نے کتاب الصلات میں کتنی وضاحت سے دیکھا کہ صحابہ اکرام پہ ان کے لیے ان کے پاس تو ان کے اپنے تن کو ڈھانپنے اور ساتر لباس کے لیے کپڑے تھوڑے ہوتے تھے یاد ہے نا کتنی حدیثیں ہم نے پڑھی کہ کسی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم ایک کپڑے میں نماز پڑھ سکتے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ تمہارے پاس دو کپڑے نہیں ہیں پھر آپ نے ایک کپڑے کا طریقہ بتایا اگر کپڑا کھلا ہو تو اس کا طریقہ بتایا ایک کپڑا ہو اور کپڑا تنگ ہو تو اس کا طریقہ بتایا دو کپڑے ہوں تو طریقہ بتایا اس دور میں تو کپڑے کی اتنی قلت تھی اور وہ لوگ اتنے فقر و فاقہ کا شکار تھے تو گویا یہ اگر اپنے سجدے کے لیے الگ کپڑا رکھ رہے ہیں تو یہ کوئی الگ کپڑا اپنے ساتھ اٹھا کر سجدے کی جگہ کے لیے نہیں لاتے تھے اپنے ہی لباس کے حصے میں سے ایک کپڑا سجدے کی جگہ میں ڈال لیا جاتا تھا یہ ہمارے لیے اس لیے اصول ہے کہ بس اوقات شاید آپ کسی کتاب میں کسی مسئلہ کے حوالے سے پڑھیں کہ اپنے لباس میں سے کپڑا نہیں ڈالا جا سکتا تو اپنی اوڑھنی اپنے سر کی چادر یا اپنے لباس میں سے کوئی چیز سجدے کی جگہ پر ڈالی جا سکتی ہے بشرطے کہ وہ کپڑا خود ناپاک نہیں ہوگا کیونکہ آپ دیکھیں جو کپڑا نمازی نے پہنا ہے بہر کیف وہ ناپاک نہیں ہوگا دوسری بات جو یہاں پر یہ سمجھ آ رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ اکرام اور اپنے ساتھیوں کو جب موسم یا کسی بھی دشواری یا مصیبت کی وجہ سے عبادات میں مشقت کا معاملہ ہوتا تھا تو سہولت آسانی اور لچک کے طریقے بتائے بھی جاتے تھے اور ان کو جائز بھی کر دیا جاتا تھا گرمی کی شدت میں آج اب ترجمے میں ہی حدیث پڑھ رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گرمی میں نماز کو تاخیر سے ٹھنڈا کر کے ابرد فنتظر ٹھنڈا کرو مؤذن نے جلدی اذان دے دی تھی ظہر کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار فرماتے جا رہے تھے کہ نماز کو ٹھنڈا کر کے پڑھو اور نماز کا انتظار کرو ظہر کی نماز کا تو لہٰذا یہ لوگوں کی سہولت کے لیے تھا حدیث نمبر 254 باب نمبر 19 جوتوں سمیت نماز پڑھنا حدیث نمبر 254 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت سے ان سے پوچھا گیا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوتوں سمیت نماز پڑھ لیتے تھے انہوں نے جواب دیا ہاں یہ بھی حدیث جو پچھلی حدیث ہم نے پڑھی اس کے ساتھ بنیادی طور پر ریلیٹڈ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ اکرام نے بسا اوقات کچھ موقعوں پہ جوتے پہن کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور صحابہ اکرام نے بھی ایسا کیا اور آپ نے ان حالات میں منع نہیں کیا یہ
کن حالات میں خاص طور پر بات کی جاری ہے اور اس کی لچک اجازت اور چھوٹ کن حالات کے لیے دی جاری ہے. حالات وہی ہیں جو میں نے آپ کو مسجد نبوی کے ابھی بتائے. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ مسجد نبوی میں چھت نہیں تھا اور مسجد نبوی کے فرش پر اس مٹی کے اوپر کنکریاں بچھائی گئی تھیں جو بہت زیادہ سخت بھی تھیں, نوکیلی بھی تھیں, اور وہ گرمی میں بہت زیادہ شدید تپ جاتی تھی. ایسے حالت میں جب سجدے کی جگہ پر وہ کپڑا ڈالتے تھے تو قیام اور رکوع میں پاؤں کے اوپر ایسی نوکیلی زمین کے اوپر جس کی کنکریاں گرم بھی ہو چکی ہوں, طویل قیام اور رکوع کے لیے کھڑے ہونا بہت مشکل تھا. تو ایسی حالت میں مسجد نبوی میں یا اس کے علاوہ کچھ حالتوں میں جہاں زمین اور فرش کی کیفیت ایسی ہو, تو ایسی حالتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سہولت اور لچک کا نمونہ فراہم کرنے کے لیے کچھ موقعوں پر جوتے پہن کر نماز پڑھی, اور صحابہ اکرام نے ایسی لچک سے فائدہ اٹھانے کے لیے اور اس سنت کو دیکھ کر پیروی کرتے ہوئے بھی انہوں نے بھی جوتے پہن کر نماز پڑھی. یہ بات یاد رکھیے گا کہ یہ کوئی سنت کا نمونہ نہیں ہے اور یہ کوئی حکم نہیں ہے اور یہ مستحب نہیں ہے, یہ صرف ایک رخصت ہے. ایک رخصت ہے, ایک اجازت ہے, ایک لچک ہے اور ایک چھوٹ ہے ان حالات کے لیے جب کوئی مجبوری ہوگی, کوئی دشواری ہوگی, تو ان حالات کے لیے رخصت کی شکل میں یہ طریقہ رائج کیا گیا ہے. نہ یہ حکم ہے اور نہ ہی یہ سنت کے ذریعے تاکید کی شکل میں رائج کیا گیا. اکثریت کی نظر میں تو یہ رخصت اور لچک ہے, لیکن کچھ کی نظر میں یہ مستحب بھی ہے. کچھ کی نظر میں مستحب بھی ہے. جوتے پہن کر نماز پڑھنا مستحب ہے, یہ رائے رکھنے والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو جواز بناتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ نے تاکید فرمائی کہ تم یہودیوں کی مخالفت کرو, تم یہودیوں کی مخالفت کرو. وہ بغیر جوتی کے نماز پڑھتے تھے, تم جوتے پہن کر نماز پڑھو. تو گویا یہ یاد رکھیے گا, انما الاعمال بالنیات. وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ یہ مستحب ہے, اگر نیت یہود کی مخالفت کی ہوگی تو پھر یہ مستحب ہوگا. اگر نیت یہود کی مخالفت کے لیے جوتا پہنا جائے گا تو پھر یہ مستحب ہوگا, ورنہ جوتا پہن کر نماز پڑھنا مستحب اور پسندیدہ اس شکل میں نہیں ہے. محض ایک لچک اور چھوٹ کی حالت میں یہ معاملہ موجود ہے. اب اگلا سوال اس حوالے سے یہ کہ جوتوں کے اوپر نجاست اور گندگی, ناپاکی اور راستے کی جو ہے وہ گندگیاں اس کے اوپر لگی ہیں, تو ان کا معاملہ کیا ہے؟ حنفی مسلک میں اور حنفی رائے میں تو یہ ہے کہ اگر جوتے پر لگنے والی نجاست خشک ہے تو کھرچ دینا کافی ہے. حنفی رائے کے مطابق اگر جوتے کے اوپر لگی ہوئی نجاست خشک ہے تو اس کو کھرچ دینا کافی ہے. لیکن شافعی رائے کے نزدیک جوتے پر لگنے والی نجاست خشک ہے تر ہے, بہر کیف اس کو دھونا لازم ہے. شافعی مسلک کے نزدیک اس کو بہر کیف دھونا لازم ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے حدیث آتی ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ جو شخص جوتوں کے سمیت نماز پڑھے گا تو اس کے جوتے سے لگی ہوئی نجاست کا معاملہ کیا ہے؟ یعنی اگر کسی شخص نے شوز پہن کے نماز پڑھنی ہے اور اس کے جوتی کے اوپر نجاست لگی ہے تو اس کا معاملہ کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنے جوتوں سے خشک زمین پر چلتا ہے جسے دھوپ نے سکھا کر یا سورج نے سکھا کر خشک کر دیا ہے, تو وہ خشک زمین اس جوتے کی نجاست کو بھی پاک کر دیتی ہے. خشک مٹی پاک کرنے والی ہے. اس حدیث میں پھر الفاظ دہرا رہی ہوں کہ آپ نے فرمایا جو شخص جوتے پہن کر خشک زمین یا مٹی پر جسے سورج کی دھوپ نے سکھا کر خشک کر دیا ہے اس پر چلتا ہے تو اس کی خشک مٹی اس کی نجاست کو دور کرنے کا ذریعہ بنتی ہے. تو گویا دونوں رائے موجود ہیں. بہرحال کھرچنے کے ساتھ بھی معاملہ اختیار کیا جاتا ہے اور دھونے کا طریقہ بھی رائج ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں, یہ بنیادی طور پر ایک لچک اور چھوٹ ہے اضطراری حالت کے لیے. مثلا جب بہت زیادہ کھلے میدان میں نماز پڑھی جا رہی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ساری روئے زمین امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد کے لیے
مسجد بنا دی گئی ہے ہر جگہ پر نماز پڑھنے کی اجازت ہے تو اگر زمین اس طرح گرم اور تپی ہوئی ہے یا پھر یہ کہ زمین کے اوپر کیچڑ وغیرہ اور غلاظت کا معاملہ ہے اور یہاں پھر بس اوقات آپ دیکھیں کہ کوئی سپاہی ہیں کوئی محافظ ہیں کوئی گارڈز وغیرہ ہیں اور ان کی ڈیوٹی اور ان کی نگرانی جیسے نماز قصر میں ہے اور ان کے پاس وہ وقت اور ان کے پاس وہ سہولت نہیں ہے کہ ان کو نگرانی کی کیفیت میں رہنا ہے تو ایسی حالتوں کے اندر بھی جوتے پہن کر نماز پڑھی جا سکتی ہے یہ سب مجبوری کی حالتیں ہیں اور یہ محض ایک چھوٹ اور لچک ہے حدیث نمبر 20 موزے پہن کر نماز پڑھنا حدیث نمبر 255 حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک دفعہ پیشاب کیا یعنی رفع حاجت کی پھر وضو کیا تو اپنے موزوں پر مسح کیا پھر اس کے بعد کھڑے ہو گئے اور موزوں سمیت نماز ادا کی ان سے اس کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے کرتے دیکھا لوگوں کو یہ حدیث بہت پسند تھی کیونکہ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخر میں اسلام لائے تھے گویا آخر میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے آخری عمل میں بھی صحابی کا یہ دیکھے جانے کا مطلب یہ ہے کہ موزوں پر مسح کی اجازت اور موزوں پر مسح کی سنت منسوخ نہیں ہوئی غسلین رجلین یعنی دونوں پاؤں کا دھونا نہ وہ منسوخ ہے اور نہ ان آیات کے نزول کے بعد موزوں پر مسح کی سہولت جو سنت سے ثابت ہے وہ بھی منسوخ نہیں بلکہ وہ جاری ہے موزوں پر مسح کی وضاحت اس کے طریقے پر وضاحت سے بات ہو چکی آج میں اس کی وضاحت پھر نہیں کروں گی لیکن چھوٹا سا نمونہ جو نظر آ رہے صحابہ اکرام عمل وہی کرتے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کرتے ہوئے نظر آتے تھے آپ کے عمل سے نہ آگے بڑھتے ہوئے نظر آتے تھے آپ کے عمل کو اپناتے ہوئے بھی نظر آتے تھے پھر صحابہ تابعین اور تبع تابعین جب کسی کو کوئی عمل کرتے ہوئے نظر آتے تھے تو اس کی اندھا دھند پیروی اور تقلید کرنے کی بجائے اس کے عمل کی لاجک اور پروف پوچھتے تھے اگر آج ہم دیکھیں تو ہمارے معاشرے میں اندھا دھند تقلید ہے کسی کو جو کام کرتے ہوئے جس رات عبادت کرتے ہوئے جس دن روزہ رکھتے ہوئے جس جگہ منتیں مرادیں چڑھاتے ہوئے معاشرے میں دیکھا جاتا ہے لوگ اندھا دھند پیروی کر کے کوئی شخص اپنے سے ذرا سا نیکوکار اپنے سے زیادہ پڑھا لکھا نظر آتا ہے تو اندھا دھند پیروی کا طریقہ رائج ہے صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین کا یہ رویہ نہیں ہے کوئی نیکوکار سے نیکوکار صحابی کو جب کوئی عمل کرتے دیکھتے تو اس کی وجہ پوچھتے کہ تم یہ کیوں کر رہے ہو ایک وہ عمل کی اصلاح اور عمل کو بہتر سے بہتر بنانے کی خواہش اور عمل بھی وہ کرتے تھے جس کے پیچھے کیا ہے جیسے قرآن نے کہا قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین دیکھو تم اپنی دلیل لاؤ عمل کوئی بھی کریں اللہ کو راضی کرنے اور عبادت اور نیکی کی نیت سے جب کوئی عمل کریں اس کے پیچھے قرآن حدیث اور سنت کی دلیل کا ہونا لازم ہے اگر ان تینوں میں سے کسی نیکی کے عمل کے لیے دلیل موجود نہ ہوئی تو وہ عمل کیا ہوگا بدعت کل بدعت ضلالہ اور ساری کی ساری بدعتیں کیا ہے گمراہی ہے تو اللہ سبحانہ تعالی ہمیں تصدیق تحقیق اور دلیل کے ذریعے عمل زندگی میں رائج کرنے کی توفیق عطا فرما اور اللہ قرآن حدیث اور سنت کی یہ دلیلیں سیکھنے یاد رکھنے معاشرے کو ان دلائل سے متعارف کرنے والا خوش نصیب بھی بنا دے باب نمبر 21 دوران سجدہ دونوں بازو کشادہ اور پہلو سے دور رکھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سجدے کی حالت پوزیشن اور پوسچر حدیث میں بتایا جا رہا ہے حدیث نمبر 256 حضرت عبداللہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تو اپنے دونوں پہلوؤں کی درمیان کشادگی رکھتے یہاں تک کہ ان کی بغلوں کی سفیدی نمایاں ہو جاتی گویا اس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے کا طریقہ واضح طور پر بتایا جا رہا ہے کہ آپ کے سجدے کا نمونہ اور آپ کے سجدے کی کیفیت اور حالت کیسی تھی سجدہ ایک افضل عبادت ہے پسندیدہ حالت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کثرت سے ثابت ہے خوشی کے موقع پر پریشانی کے موقع پر غم میں راحت میں نعمت کے ملنے کے وقت اور مشکلات کے وقت ہر موقع پہ کثرت سے سجدہ کرنا نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بہت سے متفرق موقعوں پر ثابت ہے
سجدہ ایک افضل عبادت ہے. سجدے کی کچھ فضیلتیں دہرا لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کے حوالے سے حدیث قدسی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث قدسی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا بندہ جب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت میں اس کے قریب ترین ہوتا ہوں. میرا بندہ, حدیث قدسی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب میرا بندہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اس وقت میں اپنے بندے کے قریب ترین ہوتا ہوں. تو لہٰذا حدیث قدسی کے ان الفاظ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں تاکید فرمائی فَأَكْسِرُ الدُّعَا, کہ پھر تم کیا کیا کرو, تم اس سجدے کی حالت میں کثرت سے دعائیں مانگا کرو. اور یہ دعائیں کون سی ہوں گی؟ مسنون دعائیں, ہمارے الفاظ کی دعائیں, کیونکہ حدیث میں آپ نے یہ بھی فرمایا کہ مجھے سجدے میں قرآن پڑھنے سے روکا گیا ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے, مجھے سجدے میں قرآن پڑھنے سے روکا گیا ہے. گویا نماز کے عدد نماز, نماز کے سلام کے بعد جو سجدے کیے جاتے ہیں اس میں مسنون دعائیں, اپنی زبان کی دعائیں تو کی جا سکتی ہیں لیکن قرآنی دعاؤں کو سجدوں میں ادا نہیں کیا جا سکتا. سجدے کی ایک اور فضیلت, سجدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کا بھی ذریعہ ہے. آپ نے حضرت ربیعہ بن کعب کو, جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت میں ان کی معیت کی دعا کی درخواست کی تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ربیعہ بن کعب نے کہا تھا نا ربیعہ مانگو کیا مانگتے ہو, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ربیعہ بن کعب کو کیا کہا تھا, حضرت ربیعہ بن کعب نے آپ کو کیا کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے لیے دعا کیجیے کہ جنت میں مجھے آپ کا ساتھ اور آپ کی معیت مل جائے. اللہ یہ دعا ہمارے حق میں بھی قبول فرما. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی ربیعہ سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو, سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری مدد کرو. گویا سجدوں کی کثرت, ایک تو فرض نمازوں کے سجدے طویل ہوں گے, خوبصورت ہوں گے, مسنون دعاؤں کی کثرت سے ہوں گے, اور پھر نمازوں سنتوں کے علاوہ نفل نمازوں کے سجدے, تہجد کے سجدے, چاشت کے سجدے اور اشراق کی نماز کے سجدے, اور اس کے علاوہ شکرانے کے نوافل, حاجت کے نوافل, اور ویسے بھی نفل نماز کے علاوہ بھی کثرت سے سجدے, یہ قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی وسیلہ اور اس کا بھی ضابطہ بنیں گے. اس کے بعد حدیث کے الفاظ میں ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں یہ فرمایا کہ مجھے 7 اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا, آپ نے 7 اعضاء کون سے بتائے؟ آپ نے فرمایا پیشانی, اور ساتھ ہی پیشانی کے آپ نے اپنی ناک کی طرف اشارہ کیا. ناک کا نام حدیث میں نہیں لیا گیا لیکن چہرے میں پیشانی کے ساتھ ناک شامل ہے. پیشانی, دونوں ہاتھ, دونوں گھٹنے اور دونوں پاؤں کے پنجے. تو گویا 7 اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حدیث مبارکہ سے ثابت ہے. اور یہ جو اعضاء ہیں سجدے کے, کہ سجدے کے اعضاء کے چمکنے کی بنیاد پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے افراد کی پہچان ہوگی. دونوں معاملات جس کی وجہ سے امت کے افراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں قیامت کے دن حوض کوثر پر پہچانے جائیں گے, دونوں معاملات نماز کے. پہلا وضو, من آثار الوضو, وضو کے چمکنے, وضو کے اعضاء کے چمکنے کی بنیاد پر, اور جو سجدوں کے اعضاء ہیں ان کے چمکنے کی بنیاد پر. اور پھر یہ سجدوں ہی کی فضیلت ہے کہ قیامت کے دن حساب کتاب کے وقت جب گواہیاں پوچھی جائیں گی اور پھر زمین اپنے اوپر گزرے ہوئے حالات بیان کرے گی, تو زمین سجدہ, جس زمین پر سجدہ کیا گیا ہوگا وہ زمین سجدہ کرنے والوں کے حق میں گواہی دے گی, وہ زمین سجدہ کرنے والوں کے حق میں گواہی دے گی. تو اس حدیث میں, حدیث کی ان ساری کی ساری سجدے کی فضیلتوں کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے کی نوعیت اور طریقہ دیکھ لیجئے. آپ کے سجدے کا طریقہ اگر پوری ڈیٹیل میں دیکھیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ 7 اعضاء پر, پیشانی اور ناک, دونوں ہاتھ, گھٹنے اور پاؤں کے پنجے. ہاتھوں کی کیفیت اور ہاتھوں کی پوزیشن اور جگہ, سر کے دونوں اطراف, کانوں کی جگہ پر, کندھوں کے اندر, یعنی کندھوں سے باہر نکل کر دور نہیں, کندھوں کے اندر, سر کے دونوں اطراف پر, اور ہاتھوں کی انگلیوں کی جو ٹپس ہیں ان کو قبلے کی طرف ہونا لازم ہے. یہ حدیث کا طریقہ, سنت کا طریقہ ہے. اسی طرح جو سینہ ہے اس کو پیٹ سے الگ,
پیٹ کو ران سے اور ران کے پچھلے حصے کو پنڈلی سے الگ ہونا ضروری ہے. حدیث میں یہی طریقہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وضع ہے. پیٹ کو ران سے اور ران کو پنڈلی سے جڑے ہونے کی بجائے ہلکا سا وقفہ اور تھوڑا سا ڈسٹنس ہونا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے کا طریقہ. اسی طرح اوپر والی بازو کو سینے سے الگ اور اگلی بازو کو اوپر والی بازو سے ہلکا سا ایسا ہٹا ہونا چاہیے کہ جسم کے یہ سارے اعضاء ایک دوسرے سے ہلکے ہلکے دور ہوں. یہ ذرا سی اٹھ کر اور اونچی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون نماز کا طریقہ ہے. اور آپ نے نماز کی سنت کے حوالے سے حدیث میں فرمایا صلو, تم نماز پڑھو. یہ امر آرڈر مرد و زن عورتوں مردوں دونوں کو دیا جا رہا ہے. صلو کما رأیتمونی اصلی, تم ایسے نماز پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کی مردوں کو عورتوں کو سب کو ایک ہی طرح نماز پڑھنے کی تاکید کی ہے. عورت کی نماز سمٹ کر جڑ کر ہونے کی بجائے ہلکی سی اس پوزیشن, بہت زیادہ اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ جسم کے اعضاء جن کا الگ الگ ہونے کا تذکرہ حدیث سے کیا گیا ہے ان کا الگ ہونا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ قریب ہے. اور عورتوں اور مردوں کی نماز, مرد ذرا زیادہ اٹھیں گے عورت ذرا کم تو اٹھے گی, لیکن بالکل سارے جسم کے اعضاء کو آپس میں ٹچ کر کے اس انداز میں سمٹنا یہ سنت کا اتباع کا طریقہ نہیں ہے. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز میں نماز پڑھی, اور آپ کو پتا ہے کہ جس کی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہوگی اس کے نماز کا حساب آسان ہوگا. کیسا ہوگا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نماز کے حساب کے حوالے سے حدیث میں بتاتے ہیں. بخاری شریف کی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آتی ہے کہ آپ نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کے حقوق میں سے سب سے پہلا سوال نماز کا ہوگا. یعنی جب اللہ کے حقوق کی حساب کتاب ہوگا تو اللہ کے حقوق میں سے پہلا سوال نماز کا ہوگا, اور جس کی نماز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوئی. کیسی ہوئی؟ صلو کما رأیتمونی اصلی, تم ویسے نماز پڑھو جیسے تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو, جیسے آپ کا قیام, جیسے آپ کا رکوع, جیسے آپ کی دعائیں, جیسے آپ کے انداز, جیسے آپ کا تشہد, جیسے آپ کے سجدے ویسی تھی, تو پھر اس کا باقی حساب آسان ہوگا. اور یہ آسان حساب کیا ہوگا؟ کہ اگر اس کے فرائض میں کچھ کمی ہوگی, اگر اس کے فرائض میں کچھ کمی ہوگی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے اس کی نوافل اور اس کی سنتوں کو دیکھ لو, اس کے نوافل اور اس کی سنتوں کو دیکھ لو, اور یہ نفل اور سنتوں سے اس کے فرض کی کمی اور کوتاہی کو دور کر دیا جائے گا. یہ نماز کا آسان حساب ہوگا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, ربنا تقبل دعا, ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. باب نمبر 22, باب نماز میں قبلہ رو کھڑے ہونے کی فضیلت. حدیث نمبر 257. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ہماری نماز کی طرح نماز پڑھے. ہماری نماز یعنی مسلمانوں کی نماز, اور مسلمانوں کی نماز کیسی ہے؟ وہی جو میں نے ابھی بتایا, صلو کما رأیتمونی اصلی, جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ہے ویسے نماز پڑھے, ہمارے قبلے کی طرف منہ کرے اور ہمارا ذبیح کھائے, تو وہ ایسا مسلمان ہے جسے اللہ اور اس کے رسول کی پناہ حاصل ہو گئی. تو ایک اسلامی ریاست میں رہتے ہوئے اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں سے پناہ, یعنی اس کے جان مال آبرو امن میں ہوگا اور اس کا اسلام ثابت ہوگا ان تین اعمال کے حوالے سے. گویا اسلام کو ثابت کرنے کے لیے, کسی کے مسلمان ہونے کو پروف کرنے کے لیے, پھر ایک اسلامی ریاست میں تین کاموں کا ہونا جو ہے وہ اس حدیث میں اس کا تذکرہ کیا گیا. سب سے پہلے کہ وہ نماز پڑھے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز ہے, مسنون نماز کے طریقے کے مطابق, اور نماز کا پڑھنا. گویا دو چیزیں, اطیع اللہ نماز کا پڑھنا, اطیع الرسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے پڑھنا. یہ دو چیزیں ایک اسلامی ریاست میں کسی شخص کے مسلمان ہونے کے لیے ثابت ہیں, کیونکہ حدیث کیا بتاتی ہے؟ اسلام اور کفر میں حد فاصل صرف نماز ہے. اسلام اور کفر میں حد فاصل صرف نماز ہے. اور پھر ایک اور جگہ آپ نے فرمایا
کافر اور مسلمان میں صرف ترک نماز کا فرق ہے، کافر اور مسلمان میں صرف ترک نماز کا فرق ہے۔ نماز پڑھنے والا اسلامی ریاست میں مسلمان سمجھا جائے گا اور نماز چھوڑنے والا اسلامی ریاست میں دائرہ اسلام سے خارج سمجھا جائے گا۔ یہ وہی بات ہے نا جو ہم نے اس نے سورہ نساء میں بھی دیکھی تھی۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ مدینہ کی بستی میں ایک وہ طبقہ تھا، جب مدینہ ایک اسلامی ریاست بن گئی تھی تو اسلامی ریاست میں سارے فرسٹ گریڈ سٹیزنز کے فائدے تو مسلمانوں کو ہی حاصل ہونے تھے، تو وہ لوگ وہ جو پہلے اسلام جنہوں نے قبول نہیں کیا ہوا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ آنے اور مدینہ کی اسلامی ریاست بننے کے بعد، انہوں نے کلمہ محض اس لیے پڑھ لیا تھا تاکہ ہم مسلمان ہو کر اسلامی ریاست کے فائدے سمیٹنے کا معاملہ حاصل کر سکیں۔ تو ایسے منافقوں کو بھی اپنے اسلام کو ثابت کرنے کے لیے با جماعت نماز کے لیے مسجد نبوی میں حاضر ہونا لازم تھا۔ وہ لوگ جنہوں نے صرف مدینہ کی ریاست میں ظاہری دنیا کے فائدے حاصل کرنے کے لیے اسلام قبول کیا تھا اور ان کے دلوں میں بھی اسلام داخل نہیں ہوا تھا، یہ منافق تھے مدینہ کے۔ ان منافقوں کو بھی اپنے اسلام کو اور اسلام کے دعوے کو پروف کرنے کے لیے سچا مسجد نبوی میں با جماعت نماز کے لیے حاضر ہونا پڑتا تھا۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان منافقوں کی نماز کی نشاندہی سورہ النساء میں فرمائی، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُسَالَى وَهُمْ يُرَاءُونَ النَّاسَ، کہ یہ منافق ہیں کہ زبردستی ان کو نماز اپنے اسلام کو ثابت کرنے کے لیے پڑھنی تو پڑتی ہے لیکن نمازوں کی طرف آتے ہیں تو سستی سے آتے ہیں، نمازوں کو چٹی اور بوجھ سمجھ کے نعوذ باللہ آتے ہیں اور نمازیں صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں۔ یہ مدینہ کے منافقوں کا طریقہ تھا، کیونکہ مدینہ کی بستی میں ایک مسلمان کے اسلام کی تصدیق اس کی نماز کی ادائیگی ہی سے ہوتی تھی۔ دوسرا معاملہ قبلہ، آپ نے فرمایا کہ جو ہمارے قبلے کو اپنا قبلہ بنائے گا وہی مسلمان ہے۔ تحویل قبلہ کے حکم کے بعد پہلا قبلہ قبلہ اول جو ہے وہ بیت المقدس، لیکن تحویل قبلہ کے بعد دوسرے سپارے میں سورہ بقرہ میں وضاحت سے دو رکوعات میں تحویل قبلہ کے حکم میں واضح طور پر فرما دیا گیا، فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام ومن حیث خرجت فولی وجہ کا شطرہ ومن حیث ما کنتم فولی شطر المسجد الحرام، کہ تم اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا کہ آپ اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف کریں اور سب صحابہ کو اور قیامت تک سب مسلمانوں کو کہا گیا کہ جہاں سے بھی آپ نکلیں یا جہاں پہ بھی آپ ہوں آپ اپنا چہرہ جو ہے وہ مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ کی طرف کریں، گویا قبلے کا تعین اور اس قبلے کی طرف رخ کرنا بھی ایک مسلمان کے لیے مسلمان ہونے کے تصدیق کے لیے لازم ہے۔ کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ مدینہ کی بستی میں یہود اور عیسائی تھے، ان کا قبلہ کون سا تھا؟ ان کا قبلہ بیت المقدس تھا۔ مسلمانوں کا قبلہ مدینہ میں حرم کو بنایا ہی ایک وجہ یہ تھی کہ ان کے قبلے کو اہل کتاب کے قبلے سے الگ کرنا تھا، ان کے قبلے کو اہل کتاب یہود اور عیسائیوں کے قبلے سے الگ اور ممتاز کرنا تھا۔ تو لہٰذا اسلام کے تعین اور اسلام اور مسلمان کے شناخت کے لیے پھر اگلی چیز قبلے کا تعین ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ہمارا ذبیحہ کھاتا ہے، کیونکہ سورہ بقرہ میں انما حرم علیکم المیتۃ والدم واللحم الخنزیر وما احل به لغیر اللہ، یہ حرام کی کیٹیگری واضح طور پر بتا دی گئی تھی، تو جو اس حرام میں مردار خون اور غیر اللہ کی کیٹیگری کو نکالنے کے لیے ذبیحہ کا طریقہ ہے تو جو ذبیحہ کا گوشت نہیں کھائے گا وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ کس چیز کی اہمیت سمجھ میں آ رہی؟ حلال اور حرام کھانے کی اہمیت سمجھ میں آ رہی۔ جو قرآن کے وضع کردہ حلال اور حرام طعام سے تجاوز کرتا ہے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ جو نماز کا قیام نہیں کرتا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ اور جو وہ اسلام کے شعائر قبلے کی پیروی اور اس کے احترام اور اس کی پابندی نہیں کرتا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے۔ نماز اور زکاة وہ بنیادی چیزیں ہیں جس کے بغیر اسلام نہیں ہے۔ سود کے کھانے والوں کے لیے قرآن میں اعلان جنگ، شراب کے پینے والوں کے لیے حدیث میں اعلان جنگ اور خروج اسلام کا تذکرہ، اور اس حدیث میں ان تین باتوں کا تذکرہ، اللہ اپنے ایمان، اپنے دین، اپنے اسلام کی حفاظت، اپنی اور اپنی اولادوں اہل خانہ کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے۔ باب نمبر 23، فرمان الہی،
وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى کہ تم مقام ابراہیم کو جائے نماز بنا لو. حدیث نمبر 258. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے ایک شخص کے متعلق سوال کیا گیا جس نے بیت اللہ کا طواف کیا اور صفہ مروہ کے درمیان سعی نہیں کی. یہ کون شخص ہے؟ یہ شخص عمرہ کر رہا ہے, عمرے کے احرام کی حالت میں ہے, اس نے طواف کیا ہے اور اس نے صفا مروہ کے درمیان سعی نہیں کی, تو کیا وہ اپنی بیوی کے پاس آ سکتا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی جو شخص احرام عمرے کا احرام پہنے اور صرف طواف کرے اور طواف کے بعد سعی نہ کرے, تو کیا وہ احرام کی پابندیوں سے آزاد ہوتا ہے؟ کیا احرام کی وہ چیزیں جو جائز چیزیں اس کے لیے احرام کی حالت میں حرام کر دی گئی تھی, کیا اس کے لیے حلال ہو جائیں گی؟ تو ابن عمر نے پھر فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ مدینہ تشریف لائے تو پھر حضرت ابن عمر نے آپ کے عمرے کا طریقہ بتایا, 7 مرتبہ بیت اللہ کا طواف کیا, مقام ابراہیم کے پیچھے 2 رکعت نماز پڑھی, آپ نے صفا مروہ کے درمیان سعی کی, اور پھر حضرت ابن عمر نے فرمایا وَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, تمہارے لیے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے میں بہترین نمونہ ہے. وَاتَّخِذُوا مَقَامِ ابراہیم مُصَلَّى, یہ وہ مقام ابراہیم ہے جس کو جائے نماز بنانے کی خواہش کا اظہار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا اور اللہ نے ان کی اس خواہش کا احترام کیا. آگے اس کا تذکرہ بھی آئے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقام کو نماز کا مقام یا جائے نماز بنا دیا. وَاتَّخِذُوا, تم پکڑ لو, تم بنا لو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نماز کی جگہ, کھڑے ہونے کی جگہ کو نماز کی جگہ. یہ کون سے کھڑے ہونے کی جگہ؟ جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوتے تھے, معمار کعبہ, جس پتھر پر کھڑے ہوتے تھے, اور یہیں پر ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کو پتھر اور گارہ لا کر دیتے تھے. اس مقام پر, اس پتھر پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس باپ اور بیٹے کیا, اس باپ اور بیٹے کی قربانی اور ان کی محنت, ان کی اللہ سے محبت, اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے قربانی اور جفا کشی اور مشقت اس قدر پسند آئی کہ معجزانہ طریقے سے اس پتھر کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کا نشان قائم کر دیا گیا. یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے معجزہ. اتنا بڑا, اتنا سخت پتھر جو اوپر نیچے ہوتا تھا, اٹھتا تھا, گھومتا تھا, چکر لگاتا تھا, جس پر کھڑے ہو کر سارے حرم کی تعمیر ہوئی, اس کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کے نشانوں کو ایسے جیسے کوئی موم کا نمونہ ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پتھر کے اوپر پاؤں کے نشان, اور وہ اتنی صدیوں سے وہ نشان موجود. اس پتھر پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کے نشان کا بننا بذات خود ایک معجزہ تھا, اور پھر اس نشان کا اتنی صدیوں سے قائم رہنا اللہ کا اس سے بڑا معجزہ تھا. اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑا قدردان ہے. اللہ کسی صابر, کسی شاکر, کسی دین کے خادم, اللہ کسی اللہ سے محبت کرنے والے کی کوشش, کاوش, محنت, سعی, عبادت, مشقت, جہاد کو ضائع نہیں کرتا. وہ قبول کرتا ہے, اور اللہ اپنے سے محبت کرنے والوں, اپنی اطاعت کرنے والوں, اپنے راستے میں صبر اور شکر کر کے محنت کرنے والوں کا ذکر خیر قیامت تک جاری رکھتا ہے. یہ میرے رب کی سنت ہے. اللہ یہ ہمیں سنتیں سیکھنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک صبر اور ایک شکر کی داستان ہے, اللہ کی عبادت اور اللہ کی اطاعت کا زبردست نمونہ ہے, اور پھر مسلم حنیف, مسلمن حنیفن وکانا وما کانا من المشرکین, مشرکوں میں نے سے ایک توحید پرست کے قدموں کے نشان, ایک شرک سے بیزار کے قدموں کے نشان ہے, ایک صابر کے نشان ہے, ایک شاکر کے نشان ہے, مسلم حنیف کے نشان ہے, اور شرک سے بیزار کے نشان ہے. یہ نقش قدم ہر حاجی کو اور ہر عمرے کرنے والے کو طواف کے بعد اس کی آنکھوں سے دکھا کر اس راستے پر چلنا آسان کرنا, یہ مقصد ہے. وَاتَّخِذُوا مَقَامِ ابراہیم مُصَلَّى,
اس جگہ پر نماز کی جگہ بنانے کا مقصد کہ ہر حاجی اور ہر احرام والا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے کہ اللہ کی راہ میں دی ہوئی قربانیاں، اللہ کی رضا کے لیے کیا ہوا عمل، اللہ کی خاطر قبول کیا ہوا صبر رائے گا نہیں جاتا، وہ قدردان بڑی قدردانی کرتا ہے۔ صبر کی، شکر کی، توحید کی، شرک کی، نفی اور استقامت سے جمنے والوں اور اتباع اور اطاعت کرنے والوں کے درجے اللہ کے ہاں کیا ہیں اللہ آنکھوں سے دکھا دیتا ہے۔ یہ ہے مقصد مقام ابراہیم کو جائے نماز بنانے کا۔ حضرت عبداللہ بن عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست قرآن کی تفسیر سیکھنے والے صحابہ اکرام کی صف میں سے ایک ہیں۔ صحابہ اکرام تابعین نے کثرت سے حضرت عبداللہ بن عمر سے قرآن کی آیات کی تفسیر سیکھی، پوچھی، سوال کی، اور آپ نے وہ تفسیر جو حضرت عبداللہ بن عمر محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھتے تھے، مفسر قرآن نے اس تفسیر کو صحابہ اور تابعین تک بیان کیا۔ تو یہاں پر کسی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمرے کے حوالے سے پوچھا کہ کیا عمرے کی جو حرمتیں احرام کی ہیں وہ صفا مروہ کے سعی کے بغیر مکمل ہوتی ہیں، تو ان آنسر حضرت عبداللہ بن عمر نے وضاحت سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عمرے کا طریقہ ہے اس کو بڑی جامعیت سے، بڑی وضاحت سے اور پورا طریقہ جو ہے بتا دیا، اور اس کے لیے واضح کر دیا کہ عمرے کو پورا کرنے کے لیے، احرام کی حدود سے نکلنے کے لیے صفا اور مروہ کی سعی لازم ہے، اور یہ قرآن کا حکم بھی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بالکل آخری پہلے سپارے کے آخری رکوع کے اندر 16 سورہ بقرہ کے 15 رکوع کے اندر فرمایا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما، کہ یہ صفا اور مروہ جو ہیں یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں، جو حج کرے گا اور جو عمرہ کرے گا اس پر کوئی گناہ کی بات نہیں اگر وہ ان دونوں کا کیا کرے گا، ان کا طواف کرے گا۔ تو گویا یہ طواف حکم خدا بندی بھی ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم طواف کے بعد مقام ابراہیم پر نماز پڑھنے کے بعد صفا اور مروہ کی سعی حکم خدا بندی بھی ہے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے، اور عمرے کی تکمیل اس کے بغیر ممکن نہیں۔ حیات طیبہ میں اکثر روایات میں یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 عمرے ادا فرمائے۔ ایک صلح حدیبیہ کے موقع پر جب آپ عمرے کی نیت سے گئے تھے، احرام کی حالت میں روکے گئے تھے، اس سال آپ اور آپ کے صحابہ اکرام عمرہ کیے بغیر واپس پلٹ آئے، یہ 6 ہجری۔ اس کے بعد صلح حدیبیہ کی شک اور معاہدے کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ اکرام اور ساتھیوں کے ساتھ اگلے سال عمرۃ القضاء ادا کرنے کے لیے تشریف لے گئے۔ یہ آپ کی حیات طیبہ کا پہلا عمرہ، عمرۃ القضاء۔ ایک عمرہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حجۃ الوداع کے موقع پر 10 ہجری میں آپ نے جب حج کے مناسک ادا فرمائے تو اپنے حج قران میں پہلے جو عمرہ ادا فرمایا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گنتی میں دوسرا، اور پھر ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ غزوہ تبوک سے واپسی پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ ادا فرمایا، یہ تیسرا ہے گنتی کے حوالے سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے عمرے موجود ہیں۔ بہر کیف کچھ روایات میں 4 کا تذکرہ بھی موجود ہے، لیکن اکثر جو سیرت نگار ہیں انہوں نے 3 عمروں ہی کا تذکرہ فرمایا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس نے حج اور عمرے کے مناسک ادا کیے ہیں اللہ ان کو شرف قبولیت عطا فرما۔ یا ارحم الراحمین، ہماری عمروں اور عبادات، حج کی عبادات کو قبول فرما، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو ہماری بخشش کا ذریعہ بنا، اور اللہ جن جن نے یہ عبادتیں عطا فرمائی اللہ ان کو۔ تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اکثر روایات سے 3، لیکن کچھ حیات طیبہ کی جو سیرت نگار ہیں وہ اس حوالے سے بھی بات کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 عمرے حیات طیبہ میں ادا فرمائے۔ حدیث نمبر 259، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ میں داخل ہوئے تو آپ نے اس کے سب گوشوں میں دعا فرمائی، باہر نکلنے تک کوئی نماز نہیں پڑھی۔ جب آپ کعبہ سے باہر تشریف لائے تو اس کے سامنے 2 رکعت پڑھ کر فرمایا یہی قبلہ ہے۔ گویا اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے اندر داخل ہوئے۔ اکثریت کی روایت میں یہ فتح مکہ کا موقع ہے،
فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا فرمایا جب کلید بردار خانہ کعبہ کے ان کو بلایا گیا تھا طلب کیا گیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کا دروازہ کھولنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت میں خانہ کعبہ میں داخل ہوئے یہ ان اس موقع کے معاملے میں تذکرہ کیا جا رہا ہے گویا سب سے پہلی بات یہ کہ خانہ کعبہ میں داخل ہونا اندر داخل ہونا اس کی عمارت میں جائز ہے آپ کی سنت سے بھی ثابت ہے یہ تاریخی معاملہ کوئی دہرا لیجیے آپ کو پتا ہے کہ ابتدائی طور پر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بعد بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ تک جب خانہ کعبہ کی تعمیر ابتدائی طریقے سے موجود تھی تو خانہ کعبہ کے دو دروازے تھے انیشلی جب اس کو پہلی دفعہ شروع میں تعمیر کیا گیا تھا اور قریش مکہ کی تعمیر سے پہلے تک خانہ کعبہ کے دو دروازے تھے اور یہ کس مقصد کے لیے تھے سہولت کے لیے تاکہ عوام خواص سب آ سکے ایک دروازے سے لوگ داخل ہوتے جائیں اور دوسرے دروازے سے نکلتے جائیں تو لوگوں کے لیے اس معاملے میں سہولت ہو جائے اور خانہ کعبہ کے اندر داخل ہونا عوام اور خواص سب کے لیے ممکن ہو سکے بہر کیف آپ یہ بات پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ قریش مکہ جب خانہ کعبہ کو انہوں نے تعمیر کیا تھا تو چونکہ شدید معاشی بدحالی کا اور اکنامکلی بہت ہی ٹائٹ تھے تو ان کے پاس تعمیراتی جو مواد اور میٹیریل تھا اس کی کمی تھی تو لہٰذا نہ وہ حتیم کا علاقہ پورا تعمیر کر سکے تھے اور نہ ہی انہوں نے یہ دوسرا دروازہ نصب کیا تھا اس دروازے کی جگہ بھی دیوار اٹھا دی گئی تھی چن دیا گیا تھا اس کو اور صرف ایک دروازہ اور یہ صرف قریش مکہ نے یہ کب ہوا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں آپ کی نبوت سے پہلے کا معاملہ تو صرف قریش مکہ نے اپنی معاشی تنگی اور بدحالی کی وجہ سے اور کچھ حد تک بخل کا معاملہ اختیار کرتے ہوئے انہوں نے خانہ کعبہ کا دروازہ دو سے ہٹا کر ایک بنا دیا اور پھر ذاتی حتیم جو اصل میں خانہ کعبہ کے اندر کا حصہ تھا اس کو باہر چھوڑ دیا گیا یعنی عمارت کو بھی چھوٹا کر دیا اور ایک دروازہ بھی بند کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں یہ دروازہ ایک ہی رکھا گیا فتح مکہ کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فاتح کے طور پر مکہ میں داخل ہوئے تو آپ کے پاس ظاہر ہے فاتح مکہ کے حوالے سے یہ اختیار موجود تھا اور ویسے بھی مکہ پر اسلامی ریاست کا حصہ تھا آپ کے پاس یہ اختیار موجود تھا کہ آپ اگر چاہتے تو اس کے دروازے کی اس دیوار کو ڈھا کے دروازہ کھول کر پھر سے بنا دیا جاتا لیکن اس میں ایک فتنے کا امکان تھا کیونکہ ظاہر ہے ان قریش کے آباؤ اجداد نے مکہ کے قریش کے آباؤ اجداد نے ہی اس کو اس شکل میں بنایا تھا تو نانا کرتے ہوئے چونکہ ایک فتنے کا امکان تھا کہ کسی قسم کا جھگڑا ناراضگی اور آپس کی جو ہے وہ بدمزگی اور ایک بدگمانی کا معاملہ ہوتا تو فتنہ جیسے اللہ نے قرآن میں فرمایا نا والفتنہ تو اشد من القتل کہ شریعت کے نزدیک فتنہ قتل سے بری بات ہے تو لہٰذا اس حکمت عملی کے تحت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوسرے دروازے کو پھر سے نہیں کھلوایا حالانکہ ابتدا میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے لے کے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد تک دروازے دو ہی تھے حکمتاً فتنے کی روک تھام اور فتنے کی کراپ اپ کرنے کی پریونشن کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا دروازہ بنانے کا طریقہ کار اختیار نہیں کیا اصول کیا ہے سنت کا بسا اوقات فتنے کے انسداد اور فتنے کو روکنے کے لیے کوئی بھلائی اور خیر کا کام بھی چھوڑا جا سکتا ہے بسا اوقات کچھ محفلوں میں جہاں ایک بات بتا دینے سے فتنے کا امکان ہے تو عارضی طور پر اس بات کو مؤخر کر دینا کہ یہاں پر یہ بات کی گئی تو بہت زیادہ فتنہ اور بگاڑ ہوگا تو اصول یاد رکھیے گا بسا اوقات حکمت کے تحت فتنے کو روکنے اور فتنے کو پریونٹ کرنے کے لیے کوئی خیر اور بھلائی کا کام اور خیر اور بھلائی کی بات کو بھی روکا جا سکتا ہے کیونکہ والفتنہ تو اشد من القتل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حجاج بن یوسف نے جب خانہ کعبہ کو تعمیر کیا تھا تو اس نے دوسرا دروازہ کھول دیا تھا اور حجاج بن یوسف کی تعمیر جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ کے بعد ہوئی تھی اس میں حجاج بن یوسف نے خانہ کعبہ کی تعمیر پھر سے کرتے وقت دوسرا دروازہ کھول کے حرم کے پھر دو دروازے بنا دیے تھے اور اس کے پیش نظر معاملہ یہی تھا کہ اس کو اس کی اصل حالت میں لوٹایا جائے اور خواص اور عوام سب کے لیے اندر جانا ممکن اور سہل بنا دیا جائے لیکن اس کے بعد حضرت عبداللہ بن زبیر کے دور میں جب اس کی پھر سے تعمیر کروائی گئی تو حضرت عبداللہ بن زبیر نے محض
اس لیے کہ اس کو اس ہی شکل میں رہنے دیا جائے جیسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھا. حضرت عبداللہ بن زبیر حواری رسول, حضرت زبیر بن عوام اور حضرت اسمہ بنت بکر رضی اللہ تعالی عنہما ان کے بیٹے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور سنت کی بہت زیادہ محبت اور عقیدت رکھنے والے تھے. تو اپنی اسی محبت اور اسی عقیدت میں حضرت عبداللہ بن زبیر نے پھر واقعی اس دوسرے دروازے کو بند کروا دیا اس شوق اور شغب میں کہ یہ واقعتاً واپس اسی حالت میں لوٹا دیا جائے جیسے کہ حیات طیبہ میں تھا اور جیسا کہ آپ نے فتح مکہ کے بعد اس کو چھوڑنے کا طریقہ اختیار کیا تھا. اور آج بھی حضرت عبداللہ بن زبیر کے بعد چونکہ تعمیر نہیں ہوئی حرم کی, صرف توسیع کا سلسلہ جاری ہے, تو آج بھی حرم کا دروازہ ایک ہی ہے, صرف خواص کو اندر جانے کی سہولت میسر ہے, عوام اور سب اس کے اندر داخل ہونے سے بہر کیف محروم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اندر تشریف لے گئے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مشرکین مکہ کے دور میں اور شرک کے دور میں حرم کے اندر ایک تو بہت سے بت رکھے گئے تھے, 360 بت نصب کیے گئے تھے, اور صرف یہی نہیں راویان اور وہ ساتھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حرم کے اندر گئے انہوں نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تصویریں اور کچھ بت حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور کچھ حضرت مریم علیہ السلام کے بھی وہاں پہ موجود تھے, اور شرک کے وہ تیر اور پانسے وغیرہ بھی وہاں پہ موجود تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے یہ ساری تصویریں اور بت وغیرہ جو ہیں وہ توڑ دیے گئے. یہاں پر آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز نہیں پڑھی اور چاروں کونوں میں, حرم کے چار کونے کیونکہ اسکوائر شیپ میں, چاروں کونوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی. حالانکہ اس کے علاوہ ہم وضاحت سے حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت سے ایک اور حدیث میں ہم وضاحت سے دیکھتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں سے میں جب باہر تشریف لائے تو میں نے لپک کر حضرت بلال سے پوچھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر کیا کیا, تو حضرت بلال نے مجھے بتایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کے اندر اس زمانے میں 6 ستونوں کے ہونے کا تذکرہ تھا حرم کے اندر, آپ نے 6 ستونوں کے درمیان آپ کے دائیں بائیں پیچھے ستون تھے اور آپ نے وہاں پر نماز پڑھی. اس حدیث میں آ رہا ہے کہ آپ نے نماز نہیں پڑھی. حضرت بلال کے حوالے سے جب سوال حضرت ابن عمر نے دوسری حدیث میں کیا تو وہاں پر نماز کا تذکرہ ہے. گویا حرم کے اندر نماز پڑھی بھی جا سکتی ہے اور نہیں بھی پڑھی جا سکتی, دعا کی بھی جا سکتی ہے اور یہ نماز باہر آ کر بھی پڑھی جا سکتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باہر آ کر نماز پڑھی اور یہاں پر آپ نے خانہ کعبہ کے سامنے تو پڑھی لیکن یہاں پر مقام ابراہیم کا تذکرہ موجود نہیں. اس حدیث میں, پچھلی حدیث میں ابن عمر کے روایت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ابراہیم پر, وہ کب ہے؟ عمرے کی حالت میں. عمرے کی حالت میں طواف کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ابراہیم پر نفل نماز پڑھنے کا نمونہ سنت سے ثابت, لیکن یہاں پر جب آپ حرم کے دروازے سے نکلتے ہیں تب آپ نے مقام ابراہیم پر نہیں مسجد حرم کے سامنے نماز پڑھی. تو گویا ثابت کیا بات ہے؟ عمرے کے لیے, عمرے کے حوالے سے طواف کے بعد یہ لافاجب ہے کہ مقام ابراہیم کے سامنے نماز پڑھی جائے. یہ قرآن کے حکم کے حوالے سے, واتخذوا مقام ابراہیم مصلی. عمرے کی حالت میں, احرام کی حالت میں طواف کے بعد مقام ابراہیم پر نماز پڑھنا سنت موقدہ سے بھی ثابت ہے اور قرآن کی آیت سے بھی ثابت ہے. لیکن باقی عام حالات میں خانہ کعبہ سے نکلنا یا خانہ کعبہ کا محض طواف کرنا, اس کے بعد مقام ابراہیم پر نفل پڑھنے کی حدیث نہ قرآن, نہ تاکید نہ قرآن میں ہے اور نہ ہی سنت سے ثابت ہے. یہ عمل خاص احرام کی حالت میں عمرے کے لیے قرآن میں موجود ہے. باب نمبر 24, آدمی جہاں کہیں ہو نماز کے لیے قبلے کی طرف رخ کرے. حدیث نمبر 260. حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 16 یا 17 مہینے, یہ کب ہے جی؟ ہجرت کے بعد, بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی اور پھر اس کے بعد نماز پڑھنے کا حکم نازل ہوا. یہ حدیث ہم پہلے بہت وضاحت سے پڑھ چکے ہیں اور الفاظ میں ہلکا سا فرق ہے, لیکن اصل حدیث میں نے بہت وضاحت سے اس کے حدیث کے اور قرآن کی آیات جب ہم نے سورہ بقرہ میں دوسرا رکوع پڑھا, سیقول السفہاء من الناس ما واللہ من قبلہم التی کانوا علیہا قل اللہ المشرق والمغرب, تو یہ احکامات ہم نے وہاں پہ بھی پڑھے تھے اور حدیث میں پڑھے تھے, آج میں ان کی وضاحت میں نہیں جا رہی. حدیث نمبر 261.
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی سواری پر نفل پڑھ رہے تھے، غور سے پڑھئے، اپنی سواری پر نفل پڑھ رہے تھے، وہ جدھر منہ کرتی تھی آپ کو لے جاتی تھی، لیکن جب آپ فرض نماز پڑھنے کا ارادہ فرماتے تو اتر کر قبلے کی طرف منہ کرتے اور نماز پڑھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفر کی نماز کی کیفیت کو واضح طور پر اس حدیث میں بیان کیا جا رہا ہے۔ مدنی دور ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر کی حالت میں ہیں، سفر اونٹنی پر ہو رہا ہے اور سفر کے دوران بھی نماز چھوڑی نہیں جا رہی، نہ اونٹنی پر اور نہ ہی اس کے علاوہ۔ نماز ہے اور نماز وقت پر ہے اور نماز جاری ہے۔ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے کی تصدیق۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سواری پر جب موجود ہیں تو آپ اس پر بھی نماز پڑھ رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز سے محبت، اور نماز کیا ہے؟ مومن کی معراج ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بندے سے ملاقات ہے۔ مومن کے لیے نماز کیا ہے؟ یَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبَّهُمْ وَأَنَّهُمْ عَلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ نماز میں مومن یہ اللہ سے مناجات کرتا ہے، اللہ سے ملاقات کرتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ سے محبت، اللہ کے قرب کا شوق، اللہ سے ہم کلام ہونے کا شوق، جنت کی حرص، جنت کی کنجی کی فکر، یہ رویہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور علیہ راجعون، فکر آخرت ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سواری پر اور سواری سے اتر کے سفر میں اور حضر میں ہر حال میں نماز کا طریقہ دکھاتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔ یہ کون سی نمازیں جو آپ سواری پر پڑھ رہے ہیں؟ سواری پر فرض کے علاوہ سنتیں اور نوافل ادا کیے جا رہے ہیں۔ دہرا لیجئے، قصر نماز میں سنت اور نفل رکعتوں کو چھوڑنے کی لچک موجود ہے۔ سفر کی نماز، جسے شرعی اصطلاح میں قصر نماز کہا جاتا ہے، اس میں سنتیں اور نوافل کو چھوڑنے یا ترک کرنے کی اجازت موجود ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص پڑھنا چاہتا ہے اور چھوڑنا نہیں چاہتا تو وہ پڑھ سکتا ہے، بلکہ عین سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق، اور سفر گزارنے کا بہترین اور افضل مستحب طریقہ بھی ہے۔ سنتیں اور نوافل اگر فضیلت کے حوالے سے، سنت کے اتباع کے حوالے سے، سفر میں برکتیں سمیٹنے کی حوالے سے، اگر کوئی شخص سفر کے دوران سواری کے اوپر پڑھنا چاہتا ہے تو پڑھ سکتا ہے۔ سنتیں اور نفل قصر نماز میں سواری پر پڑھے جا سکتے ہیں، اور جب پڑھے جائیں گے ان میں کمی اور گھٹوتی نہیں ہوگی، ان کو پورا ہی ادا کیا جائے گا۔ نفلوں کو فرائض کی طرح گھٹایا نہیں جائے گا، لیکن نفلوں کو فرائض کی طرح سواری پر پڑھنے کی لچک ہے۔ فرائض سواری پر نہیں ہوں گے، نفل سواری پر ہوں گے۔ فرائض آدھے ہوں گے لیکن سنتیں پوری پڑھی جائیں گی، فرق ہے دونوں کی ادائیگی کے اندر۔ گویا سواری پر نفل بھی پڑھے جا سکتے ہیں، سنتیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں۔ یہ سنت کے مطابق بھی ہے، یہ افضل بھی ہے، یہ مستحب بھی ہے، سفر کو بابرکت اور اجر و ثواب کا اور عبادت کا ذریعہ بنانے کے لائق بھی ہے۔ پڑھی جائیں گی تو سنتیں قصر سے نہیں لیکن سواری پر پڑھے جا سکتے ہیں، نفل بھی قصرت سے سفر کے دوران سواری ہی پر پڑھے جا سکتے ہیں۔ دہرا لیجئے، میں نے پیچھے بھی بتایا تھا کہ نفل اور سنت کو جب سواری پر پڑھا جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سواری پر تھے اور ان کے قبلے کا تعین بدلتا چلا جاتا تھا اور سواری کبھی ایک رخ کبھی دوسرے رخ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی تھی، للہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ، کہ دیکھو اللہ کے لیے مشرق اور مغرب ہے، تم جدھر بھی چہرہ کرو گے اللہ کی خوشنودی کو وہیں پاؤ گے، اسی جگہ پاؤ گے۔ تو آپ کا طریقہ پھر نفل اور سنت نماز کا سواری کے اوپر پڑھنے کے لیے کیا تھا؟ کہ تکبیر پکارتے وقت
سواری کا رخ یا اپنے چہرے کا رخ قبلے کی طرف کیا جاتا ہے اور پھر تکبیر پکارنے کے بعد قیام کے لیے جب ہاتھ سواری پر باندھ لیے جائیں اگر سواری کا رخ بدلتا جائے تو پھر کیا ہے للہ المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله جہاں تم جاؤ گے اللہ کی خوشنودی بہرحال ملتی رہے گی لیکن فرض نماز کی حوالے سے یہ جو بہت زیادہ دفعہ سوال کیا جاتا ہے کیا ہم فرض سواری پر پڑھ سکتے ہیں کیا ہم فرض گاڑی میں پڑھ سکتے ہیں کیا بازار جا کر گاڑی میں پڑھ سکتے ہیں یہ حدیث بخاری شریف کی ان تمام سوالات کا بہترین جواب فراہم کر رہی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نوافل اور سنتیں تو سواری پر پڑھتے تھے کثرت سے فضیلت کے لیے پڑھتے تھے لیکن فرض نماز کے وقت آپ سواری سے اتر جاتے تھے فرض نماز سواری پر حت الامکان کوشش کی جائے گی کہ سواری کے علاوہ ادا نہ کیا جائے کیونکہ نماز فرض کے لیے تین چار چیزیں لازم ہیں ایک تو قبلے کا لگاتار تعین ضروری ہے فرض نماز کے لیے لگاتار قبلے کا تعین ضروری ہے جو سواری کے اوپر ممکن نہیں ہے دوسرا معاملہ سجدہ زمین کا حق ہے اور فرض نماز پہ سجدہ زمین ہی پر کیا جائے گا اور تیسرا معاملہ فرض جماعت با جماعت ہے جو سواری کی شکل میں ادا نہیں کی جا سکتی تو قبلے کے لگاتار تعین کے لیے زمین کو سجدہ گاہ بنانے کے لیے اور با جماعت نماز کی اہتمام کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت اور نوافل کو سواری پر اور فرض نماز کو زمین پر اتر کر ادا کرتے ہوئے سواری سے ہٹ کر ادا کرتے ہوئے واضح طور پر نظر آ رہے ہیں حت الامکان کوشش یہی کی جائے گی الا یہ کہ بہت لمبا سا سواری ہو سفر ہو اور سواری رک نہ رہی ہو بہت سے گھنٹے جمع بین الصلاتین کرنے کے باوجود بھی اگر زمین پر اترنا ممکن نہ ہو صرف ایسی حالت میں ایک شرعی عذر ہوگا سواری پر پڑھنے کا اور یہ صرف آج کل کی لمبی لمبی فلائٹس کے حوالے سے معاملہ ہے ورنہ ہر سفر میں سفر زمین کے اوپر فرض نماز کی ادائیگی بہر کیف ممکن ہے لہٰذا اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اتنا حافظہ بھی عطا فرمائے کہ ان احادیث کو یاد رکھنے اور لاجک کے لیے لوگوں کے سامنے پیش کرنا اللہ ہم سب کے لیے آسان کرے حدیث نمبر 262 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ابراہیم علیہ السلام یہ حدیث حضرت علقمہ سے اور وہ ابن مسعود سے بیان کرتے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں کہ آپ نے نماز میں کیا کچھ اضافہ کر دیا یا کمی صحابہ اکرام کا یہ طریقہ آپ دیکھیں کہ حدیث کی روایت دینے والے صحابہ اکرام کا طریقہ ہے کہ جس بات اور حدیث کے جس حصے میں ان کو کچھ ہلکا سا بھی شک کوئی شبہ یا کوئی کنفیوژن ہوتا تھا تو خود سے خود اس کو اخذ کر کے سند بنا کے بتا نہیں دیتے تھے کہ میں بات بیان کروں گا آپ دیکھیں کہ زیب داستان کے لیے یا اپنی بات کو زیادہ ٹھوس بنانے کے لیے شک کی بات کو یقینی بات بنا دینا یہ صحابہ اکرام کا طریقہ نہیں تھا کیونکہ ایک تو یہ جھوٹ ہے وہ جو ہے نا الفاظ کوئی شخص یہ نہ کہے میں نے دیکھا اگر اس نے دیکھا نہیں کوئی شخص یہ نہ کہے میں نے سنا اگر سنا نہیں تو لہٰذا کوئی شخص یہ نہ کہے میں نے جانا اگر جانا نہیں اور یہ حفاظت حدیث کا حوالہ ہے صحابہ اکرام کو آپ نے متفرق حدیث میں دیکھا ہوگا کہ جب کسی معاملے میں شک تھا اور جب کسی معاملے میں یقین نہیں ہوتا تھا تو اس کو ویسے کا ویسے بیان کر دیتے تھے جیسے وہ ہم نے نمازی کے آگے سے سترے کے آگے سے گزرتے ہوئے معاملے کا کہ شخص بغیر سترے کے آگے گزرے تو راوی نے کیا کہا تھا کہ آپ نے فرمایا 40 اور ابھی کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ آپ نے 40 دن کہا مہینے کہا کیا کہا تو جہاں ان کو شک ہوتا تھا نا وہ خود سے خود نعوذ باللہ گھڑ کر اس شک کو یقین میں بدل نہیں دیتے تھے کہ میری بات میں سند نہیں رہے گی میری بات غیر معتبر ہو جائے گی اور چلو کیا فرق پڑتا ہے اس کو ایسے بنا دیں نہیں یہ صحابہ اکرام کی حدیث کی حفاظت کا انداز نظر آتا ہے لہٰذا انہوں نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم کہ آپ کی نماز میں کچھ اضافہ ہوا یا کچھ کمی ہوئی یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی اور صحابی کہتے ہیں مجھے نہیں پتا یا کچھ اضافہ ہوا تھا یا کچھ کمی ہوئی تھی یعنی نماز میں کوئی کمی ہوئی کچھ کوتاہی رہ گئی جب آپ نے سلام پھیرا تو عرض کیا گیا یعنی جو ارد گرد لوگ تھے انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا نماز میں کوئی نیا حکم آ گیا کیونکہ ظاہر ہے آپ کا کوئی طریقہ بدل گیا نا یا آپ نے کوئی سجدہ زیادہ کیا یا کم کیا یا آپ نے کوئی چیز کمی یا زیادتی کی تو صحابہ اکرام کا سب سے پہلے رائے کیا تھی
کہ یہ طریقہ ہی نماز پہ بدل دیا گیا، کیونکہ نماز کی حالت میں بھی آپ کو وہی نازل ہوتی تھی. تحویل قبلہ کا حکم کہاں نازل ہوا تھا؟ نماز کی حالت میں ہی تو ہوا. تو جب آپ کی نماز کی حالت میں آپ کی کیفیت بدلی تو صحابہ اکرام کو آپ پر اتنا ایمان تھا، اتنا یقین تھا، اتنی عقیدت تھی، اتنا اندھا فیت تھا کہ جب آپ کی نماز کا طریقہ بدلا تو صحابہ اکرام کا خیال تھا کہ شاید حکم کے ذریعے اس طریقے کو بدل دیا گیا. تو انہوں نے پوچھا کہ کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا نماز کا کوئی نیا حکم آ گیا؟ آپ نے فرماؤ بتاؤ اصل بات کیا ہے، کہ مطلب یہ کیا بات کر رہے ہو کہ آپ کے پاس تو کوئی حکم نہیں آیا تھا اور آپ نے ارادی طور سے تو کوئی چیز نہیں بدلی تھی، بتاؤ اصل بات کیا ہے؟ لوگوں نے عرض کیا آپ نے اتنی اتنی رکعات پڑھی ہیں، یعنی مطلب آپ ایسے دیکھیں نا کہ اگر چار رکعات پڑھنی تھی تو شاید آپ نے پانچ پڑھ دی یا آپ نے تین پڑھ دی. تو صحابہ اکرام کا خیال تھا کہ وحی کے ذریعے اس نماز کی رکعتیں ہی اتنی بنا دی گئیں، تو جو اصل غلطی تھی صحابہ اکرام نے اس کو ہائی لائٹ کر دیا. یہ سن کر آپ نے اپنے دونوں پاؤں سمیٹے اور قبلہ رو ہو کر دو سجدے کیے، پھر سلام پھیرا اور ہمیں مخاطب ہو کر فرمایا، اگر نماز میں کوئی نیا حکم آتا تو میں تمہیں ضرور اطلاع کرتا، لیکن میں بھی تمہاری طرح کا انسان ہوں، جس طرح تم بھول جاتے ہو میں بھی بھول جاتا ہوں، اس لیے جب میں بھول چک کر شکار ہو جاؤں تو مجھے یاد دلا دیا کرو، اور تم میں سے جب کوئی اپنی نماز میں شک کرے تو اسے اپنے ظن غالب پر عمل کرنا چاہیے اور اسے اپنی نماز پوری کر کے سلام پھیر دے اور اس کے بعد دو سجدے ادا کرے. حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت سے بہت سے رویوں، ان کے سیرت کے نمونوں اور ان کے اخلاق کی نشاندہی ہو رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر تھے، بشری تقاضوں کے مطابق بھول چوک اور نسیان کا معاملہ لاحق ہوتا تھا، اور آپ اپنے بشری تقاضوں کو تسلیم کرتے نظر آ رہے ہیں. کسی نبی نے اپنے پیروکاروں کو اپنی الوہیت کی نہ نشاندہی کی ہے اور نہ اس کو پسند کیا ہے. یہ سب کے سب انبیاء کے پیروکاروں کا غلوب اور ان کی خود ساختہ طریقے ہیں. ہر نبی نے اپنے آپ کو اللہ کا بندہ اور اللہ کا رسول ہی کہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ نماز کی زیادتی یا کمی کی جب نشاندہی کی گئی اور اکثریت بہت سے لوگوں نے مل کر یہ کہا تو آپ کا رویہ کیا ہے؟ مومن کے لیے یہی لائق ہے کہ جب اس کی کسی کمی، کسی خطا، کسی کوتاہی کی نشاندہی کی جائے تو نہ وہ ضد کرے، نہ وہ ڈھٹائی کرے، نہ وہ تکبر کرے، نہ وہ تفاخر جتائے، نہ وہ بحث تکرار کرے، نہ وہ ٹال مٹول کرے، نہ وہ اصرار کرے. میں سارے رویے اس لیے بتا رہی ہوں کہ یہ سارے رویے نظر آتے ہیں. جب کوئی شخص کسی دوسرے کی کمی اور کوتاہی یا کسی عیب یا کسی گناہ یا کسی خطا کی نشاندہی کرتا ہے تو یا تو بحث تکرار یا جھگڑا یا دو بدو اس کے نقص نکالے جاتے ہیں، اس پر کیچڑ اچھالا جاتا ہے، اور یا پھر لڑائی جھگڑا کیا جاتا ہے، اور یہاں پہ ٹال مٹول کی جاتی ہے، یا اپنی کمی اور کوتاہی کو ماننے سے انکار کر دیا جاتا ہے، اس پر اصرار کیا جاتا ہے، یا ضد نہیں میں ٹھیک ہی کیا، اپنے رویے کو کور کیا جاتا ہے یا جسٹیفائی کیا جاتا ہے. یہ مومن کا طریقہ نہیں ہے. مومن کا طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے واضح طور پر سورہ آل عمران میں فرمایا، الذین اذا فعلوا فاحشۃ او ظلموا انفسہم ذکروا اللہ، کہ مومن وہ ہے کہ جب وہ کوئی غلط کام کر لیتا ہے یا اپنی جانوں پر ظلم، گناہ کا ظلم اپنی جانوں پر کرتا ہے تو پھر اسے اللہ یاد آ جاتا ہے. پھر اللہ کو یاد کرنے کے بعد کیا کرتا ہے؟ فاستغفروا لذنوبہم، اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہے. کیوں؟ ومن یغفر الذنوب الا اللہ، اللہ کے علاوہ اور گناہوں کو بخش کون سکتا ہے؟ وَلَمْ يَسِّرُوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ کمی اور کوتاہی جو اس نے کی اور وہ جانتا ہے اس پر وہ اصرار نہیں کرتا. یہ ہے وہ مومنانہ شان جو مسلمان کے لائق ہے، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. جو ہی یہ کمی اور کوتاہی کی نشاندہی کی گئی، آپ نبی ہیں، آپ مدینہ کے ریاست کے سربراہ ہیں، آپ سپہ سالار اعظم ہیں، آپ کی اتنی پوزیشن اور ڈیزگنیشن ہے، لیکن عاجزی ہے، انکساری ہے، جنت کا حرص ہے، اصلاح کا شوق ہے، کسی قسم کا تکبر اور تفاخر کا دور دور تک شائبہ بھی نہیں، اپنی کمی اور کوتاہی کا اعتراف ہے. یہ ہے وہ رویہ جو بہترین خطاکاروں کا ہوتا ہے. لم یسروا علیہا، غلط روی کرنے کے بعد اس پر اصرار نہ کرنا، اس کا اعتراف کر کے اصلاح کی طرف جا کر استغفار کر لینا. بہترین خطاکار کون ہے؟
التوابون جو توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹتا ہے. تو یاد رکھیے گا, اگر آج کے بعد آپ کی کوئی تنقید کرے, آپ کے کوئی عیب چنے, آپ کو آپ کی کوئی خطا بتائے, تو پھر میرا اور آپ کا رویہ کیا ہونا ہے؟ سب سے پہلا رویہ, اگر کوئی شخص ہمیں ہماری کوئی کمی, کوتاہی, کوئی گناہ, کوئی غلط رویت بتائے تو ٹھنڈے دماغ سے اس کی بات سنیں. مومن کی زندگی میں تحمل ہے, وہ ہاتھ جھاڑ کے پنجے جھاڑ کے اس کے اوپر پڑ جانا نہیں, یہ مومن کا طریقہ نہیں ہے. مومن کی زندگی میں تحمل ہے, ٹھہراؤ ہے, جماؤ ہے, اس کی شخصیت میں ایک وقار ہے. ٹھنڈے دماغ سے اس کی بات سنیں, سمجھنے کی کوشش کریں, جو اس کو کہنا ہے پورا سنیں. جب اس نے جو سنانا ہے سنا دیا, پھر اس کے بعد جو بات بتائی گئی ہے اس کو اپنے حوالے سے کھنگالیں, اپنے رویے, اپنا محاسبہ کریں کہ یہ جو کمی اور کوتاہی بتائی جا رہی ہے, اپنے اخلاق, اپنے معاملات, اپنے رویوں کو کھنگالیں, اپنا بے لاگ محاسبہ کریں. اگر اندر شناخت ہو جائے تو پھر مومنانہ شان کیا ہے, لم یسروا علی ما فعلوا وہم یعلمون, پھر اس پر اصرار نہ کریں, اس کو جسٹیفائی نہ کریں, اس کو کور نہ کریں, اس کا اعتراف کر کے اللہ سے بخشش کی دعا مانگ کے اللہ سے توبہ اور استغفار کریں, اور جس نے عیب نکالا تھا اس کو اپنا محسن بنا لیجئے. جس نے عیب مجھے میرے چہرے کا اس وقت میرا آئینہ بن کے مجھے عیب دکھا دیا, اس وقت سے پہلے کہ میں اس عیب کو لے کر اس عیب دار چہرے اور اخلاق کے ساتھ اپنے رب کے حضور حاضر ہوں, اس شخص کو اپنا محسن بنا لیجئے. آج عیب نکالنے والے کو اپنا دشمن سمجھا جاتا ہے. حدیث میں آتا ہے نا کہ بہت بڑا محروم ہے وہ شخص جس کی بد اخلاقی کی وجہ سے لوگ اس کی برائیوں کی نشاندہی کرنا چھوڑ دیں. بس اوقات کوئی اتنا بد زبان اور اتنا بد اخلاق ہوتا ہے کہ اس کی غلط اس کو بتا کے جانا کہاں ہے, سب پنجے جھاڑ کے, تو بڑا بدترین محروم ہے. سمجھ آیا؟ اب کوئی عیب میں کمی, کوئی عیب جوئی کرے گا تو کیا کرنا ہے؟ پہلے آرام سے سننا ہے. اچھا کہو تو صحیح تمہیں کہنا کیا ہے. پوری بات آرام تحمل سے سن لیجئے, پھر اس کی نظر میں اپنا محاسبہ کیجئے. اگر ہے تو اعتراف کر لیں, استغفار کر لیں, توبہ کر لیں, اللہ سے توبہ تو نسو اصلاح کا وعدہ کر لیں, اور اس تنقید کرنے والے, اس نشاندہی کرنے والے کو اپنا محسن سمجھ لیں کہ اس نے میرے سے میرا ایک گناہ, ایک کمی اور خطا دور کر دی اس وقت سے پہلے کہ میں اس کو لے کر اپنے مالک یوم الدین کے سامنے حاضر ہوں, اس کو اپنا محسن بنا لے. لیکن اگر آپ نے کھنگالا اور آپ نے دیکھا کہ آپ کے اندر وہ خطا یا آپ سے وہ معاملہ سرزد نہیں ہوتا, تو پھر کیا کرنا ہے؟ اب دشمنی نہیں, پھر اسے بدگمانی نہ کریں. سب سے پہلے یہ سمجھے کہ اس نے غیر ارادی طور پر نہ جانتے بوجھتے اس سے معاملہ لا علمی کی بنیاد پر ہو گیا. لیکن اگر آپ کو یہ بھی ثبوت مل جائے کہ یہ جانتے بوجھتے اعلانیہ طور پر آپ پر تہمت اور الزام لگا رہا ہے, تو پھر رویہ کیا ہے؟ عارض عن الجاہلین, یہ جاہل ہے جو تہمت اور بہتان تراش رہا ہے. کیا ہے؟ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, کہ جب ان کے ساتھ جاہل ان کے منہ آتے ہیں اور جاہل ان سے مخاطب ہوتے ہیں, ان کو کیا کہتے ہیں؟ جا جا بھائی, تیرے پر اللہ کی سلامتی, تو اپنا راستہ لے, میں اپنا راستہ لوں. وَاعْفُوا وَاصْفَحُوا, ان کو معاف کر دو, ان کو درگزر کر دو, ان کو اگنور کر دو, اور ان کو سلامہ کہہ کے ان سے اعراض کر دو. یہ ہے رویہ تحمل سے زندگی گزارنے والے مومنوں کا. یاد رکھیے گا, جب زندگی میں سوچ مثبت اور پازیٹو ہوتی ہے تو یہ بھی زندگی میں خوشیوں کی ضمانت اور ترقی کا پیش خیمہ بنتی ہے. مثبت پازیٹو سوچ زندگی میں بہت سے دکھوں اور غموں سے انسان کو بچا لیتی ہے. یہ منفی سوچ ہے جو ہماری زندگی کو جہنم بنا دیتی ہے. اللہ ہمیں اپنی زندگی میں منفی سوچ سے بچنے, مثبت سوچ اور مثبت رویے اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. ایک اور بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ کمی کوتاہی جہاں پر ہو, محبت اور خیر خواہی اور حکمت سے اس کی نشاندہی کرنی ہے, چاہے اپنے سے کسی بڑے کی, کسی بزرگ کی, کسی رہنما کی, کسی رہبر, کسی امام کی بھی ہو, تو اس کی کمی اور کوتاہی کی نشاندہی کرنا ہے محبت, خیر خواہی, ادب اور سلیقے کے دائرے کے اندر رہ کر. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے سجدہ سہو کا نمونہ اور طریقہ بھی مل رہا ہے. سجدہ سہو کے لیے آپ کے انشاءاللہ جب ہم پوری کتاب پڑھیں گے سجدہ سہو پر, تو وضاحت سے بات پتہ چلے گی. یہاں پہ چھوٹا سا طریقہ دیکھ لیجئے. آپ نے سجدہ سہو سے پہلے نہ تکبیر, نہ قیام, نہ رکوع, قبلے کا تعین دو سجدے اور سلام,
صرف قبلے کا تعین، دو سجدے اور ایک سلام، یہ سجدہ سہو کا طریقہ ہے. نہ تکبیر، نہ قیام، نہ رکوع، نہ تشخد، صرف قبلے کے تعین کے ساتھ دو سجدے کر کے سلام پھیرنا، یہ دو سجدے کر کے سلام پھیرنا ہی سجدہ سہو کا طریقہ ہے. نماز کے دوران اگر غلطی کا احساس ہو جائے تو مختلف طریقے انشاءاللہ وضاحت سے پڑھیں گے. سلام پھیرنے سے پہلے ہی کیا جا سکتا ہے، اور نماز کے بعد اگر یاد آ جائے یا نشاندہی ہو جائے تو نماز سے اٹھ جانے کے بعد بھی اس حوالے سے پتا چلتا ہے کہ اسی وقت سجدہ سہو کیا جانا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں بڑی باریکی کے ساتھ، گہرائی کے ساتھ سنت کے سارے طریقوں اور حدیث کے نمونوں کو سیکھنے، سمجھنے، یاد رکھنے اور اللہ بہترین خلوص اور اخلاص سے اپنا کر ان کو لوگوں تک پہنچانے والا خوش نصیب بنا دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب علیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب